بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کلون فش کے سارے بچے نر پیدا ہوتے ہیں، بعد میں کچھ جنس تبدیل کرتے ہیں۔ ایک گھونگا سست ہوتا ہے، اور واقعی اتنا سست ہوتا ہے کہ 3 سال تک سو سکتا ہے، اور سی اوٹرز ایک دوسرے کے ہاتھ پکڑ کر سوتے ہیں کہ کہیں جدا نہ ہو جائے۔ کس نے مخلوق کو اس انوکھے انداز میں پیدا کیا؟ بے شک یہ سب اس شہنشاہ کی قدرت کے رنگ ہے، جس کی شان بھی اعلیٰ ہے اور حکمت بھی کمال ہے۔ بے شک سبحان اللہ۔ پڑھیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔